سیدہ شباب اہل الجنت الحسن والحسین، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین. جب حسن پیدا ہوئے تو آپ نے علی سے پوچھا نام کیا رکھا ہے؟ ان کا جی حرب، جنگجو، لڑنے والا. مگر نہیں نہیں نہیں، اس کا نام ہے حسن. اس کو گڑتی آپ نے دی، وہ جو پہلی چیز ڈالتے ہیں نا اللہ کے نبی نے دی. جب حسین پیدا ہوئے 10 مہینے کا وقفہ ہے تو آپ نے پھر علی سے پوچھا کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب، وہ پہلا نام. آپ کہا نہیں، اس کا نام ہے حسین. حسین کو گڑتی ماں نے دی، حسن کو گڑتی اللہ کے نبی نے دی. پھر آپ نے فرمایا یہ دو نام اللہ نے میرے بچوں کے لیے رکھے ہوئے تھے، آج تک یہ نام کسی کو نہیں ملے، پہلی دفعہ میرے بچوں کو مل رہے ہیں. سیدہ شباب، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن حسین. اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما. اے اللہ جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار کر، جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ. یہ حسن اور حسین ہیں. حسن کو سامنے آپ بٹھا کے کھیلتے تھے اور اپنی زبان باہر نکالتے، حسن کو زبان دکھاتے. وہ آپ کی زبان بڑی سرخ تھی، سرخ زبان صحت کی علامت. تو وہ بچہ کہتا پتہ نہیں کوئی کیا چیز، آگے ہاتھ مارتے پکڑنے کے لیے تو آپ منہ بند کر لیتے، پھر ہنستے، پھر یوں کرتے، وہ آگے ہاتھ بڑھاتے، پھر آپ منہ بند کر لیتے. کبھی یہاں اٹھایا، حسن کو ادھر اٹھاتے تھے، حسین کو ادھر اٹھاتے تھے. حسن کو کہتے تھے میرا بیٹا ہے، حسین کو کہتے تھے علی کا بیٹا. کیوں؟ کہ حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک بالکل اللہ کے نبی کی شکل تھی، اور کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے. حسین اس کا الٹ تھے، سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے محبوب کے مشابہ تھے. اس مشابہت پر آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے. آپ جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں، جمعہ کا خطبہ واجب ہے، سننا بھی دینا بھی. دونوں بچے کھیلتے کھیلتے دروازے پر آ گئے، مسجد کے دروازے پر. اب یہ ایسا مجمع بیٹھا ہوا ہے تو آپ کسی کو فرماتے بھائی وہ بچے ہیں ان کو اٹھا کے میرے پاس لے آؤ. یہ ہو سکتا جمعہ کا خطبہ واجب دیا جا رہا ہے، لیکن آپ نے کیا کیا، ایک دم خطبہ چھوڑ دیا اور نیچے اتر گئے. صحابہ ایک دم پریشان ہوئے، چونکہ پیچھے تو کوئی نہیں دیکھ رہا تھا. تو آپ ایسے مجمع کو چیرتے گئے، لوگ جگہ دیتے گئے، آپ پیچھے تو شیو لے گئے، دونوں بچوں کو اٹھایا اور ممبر پر ایک کو ادھر بٹھایا ایک کو ادھر بٹھایا اور بیان شروع فرمایا. ریحانہ طیبہ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں حسن اور حسین. نماز میں آپ سجدے میں ہیں اور حسن آ کے کمر پہ بیٹھ گئے، کبھی حسین کبھی، دونوں بھائی یہ کام کرتے تھے کمر پہ. آپ نے سجدہ لمبا کر دیا. اب ان لوگوں کو خیال آیا کہ کہیں اللہ کے نبی فوت نہ ہو گئے، تو پہلی صف والوں نے یوں کر کے دیکھا، دیکھیے تو صحیح ہوا کہ دیکھا تو اوپر حسن چڑھ بیٹھے یا حسین چڑھ بیٹھے. تو ایک صحابی نے آگے بڑھ کے نیچے اتارنا چاہا، تو آپ نے سجدے میں یوں کیا، نہ کرنا نہ کرنا نہ کرنا، جب تک وہ اترے نہیں آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. اب سجدے، اب رکوع میں جاتے تو حسن بھاگ کے قدموں میں یہاں گھس جاتے تھے، یہاں آ جاتے تھے. حضرت زینب کی بیٹی امامہ، آپ ظہر کی نماز فرض پڑھا رہے ہیں، نفل نہیں فرض. حضرت زینب سب سے بڑی بیٹی کی بیٹی، نواسی امامہ، آپ نے ان کو یہاں بٹھایا تھا اور نماز پڑھا رہے تھے. جب رکوع میں گئے تو نیچے بٹھایا، سجدے میں گئے سجدے سے اٹھے، سجدے میں گئے جب سجدے سے اٹھنے لگے تو پھر ان کو اٹھا کے یہاں بٹھا کے پھر نماز شروع فرماتے. یہ میرے نبی کا گھر ہے، اہل البیت. دونوں بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے، ان کو لائن میں کھڑا کر دیتے. اور حضرت جعفر جوانی میں شہید ہو گئے موتا میں، تو ان کے بیٹے عبداللہ اون محمد ان سے فرماتے آؤ بھائی مجھے پکڑو، جو پہلے ہاتھ لگائے گا اس کو انعام دیا جائے گا. اور یہ بچے بھاگ کے، وہ سر پہ چڑھ رہا ہے، کوئی گود میں گھس رہا ہے، کوئی کمر پہ چڑھ رہا ہے. یہ میرا نبی ہے، یہ میرے نبی کا گھر ہے. حسن حسین کی کشتی کروا رہے تھے ایک دفعہ اور حسین کو شاباش دے رہے تھے، شاباش حسین شاباش حسین. تو ماں نے کہا حضرت فاطمہ نے، یا رسول اللہ اب حسین کو شاباش دیے جا رہے ہیں، حسن کو کیوں نہیں دے رہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا ہے، یہ حسین کو شاباش دے رہا ہے، میں بھی اسے ہی شاباش دے رہا ہوں. سیدہ شباب اہل جنت الحسن والحسین. علی علی تجھے مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا، تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا.
میرا نبی، میرا لقد جاءکم رسول من انفسکم، ایسا کوئی خاندان دکھاؤ، ایسا کوئی خاندان دکھاؤ، ایسی کوئی ہستی اور ذات دکھاؤ۔